أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. محترم ناظرين وسامعين, ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام قرآن سنیے اور سنیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین و سامعین, آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں, اور آج اس دور میں آپ دیکھیں, اپنے گرد و پیش میں نظر دوڑائیں, ہر شخص کسی نہ کسی حوالے سے پریشان ہے. انفرادی طور پر بھی ہر شخص پریشانی میں نظر آتا ہے, اور اجتماعیت کے ساتھ دیکھا جائے تو ناظرین اس وقت آپ دیکھیں کہ جس طرح ہمارے ملک پاکستان میں بارشیں ہوئی ہیں, اور ان بارشوں کے نتیجے میں جو اس وقت سیلاب کی کیفیت ہے, اور میں دیکھتا ہوں, رپورٹس بھی پڑھتا ہوں, تقریباً 50-60% یعنی 50-60% اس وقت پاکستان میں سیلاب کی کیفیات ہیں. اور ناظرین ہزاروں جانیں جو ہے وہ لقمہ اجل بن گئیں, بلکہ انسان تو انسان, جانور بھی. میں نے خود ویڈیوز میں دیکھا, آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ مرے ہوئے ہیں اور سیلاب میں ان کی لاشیں تیر رہی ہیں. اسی طریقے سے ناظرین آپ دیکھیں کہ اگر جو ہے وہ سینکڑوں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں اگر جانیں لقمہ اجل بنی ہیں, تو پھر لاکھوں گھر جو ہے وہ, یعنی لاکھوں لوگ گھروں سے بے آسرا ہوئے ہیں. ایک عجیب کیفیات ہیں, دل خون کے آنسو روتا ہے. ہم اپنے تئیں ظاہر ہے کہ جو مدد کر سکتے ہیں ہم سب مل کر کرتے ہیں. یہ پاکستانی قوم بڑی عجیب ہے ناظرین, اعمال سے کتنا ہی دور کیوں نہ ہو, اعمال صالحہ سے ویسے دنیا میں منہمک ہوتے ہیں, لیکن جب وقت آتا ہے تو کم از کم یہ قوم جاگ جاتی ہے. اور اس وقت حالات ایسے ہیں, مہنگائی کا دور دورہ ہے, یعنی ظاہر ہے کہ میرے دارالافتاء میں جب میں آفس میں بیٹھتا ہوں تو کئی لوگ آتے ہیں, اور مجھے پتہ ہوتا ہے کہ فائنینشلی اعتبار سے ان کا حال کیا ہے, کہ بلز وغیرہ بھرنے بھی ان کے لیے مشکل ہو جاتے ہیں. لیکن ناظرین جب اسی قوم پر برا وقت آتا ہے تو پھر ناظرین یہ قوم اٹھتی ہے اور اپنے کسی خرچے کی پرواہ نہیں کرتی, اور اپنے بھائیوں کی, اپنی بہنوں کی مدد میں سر توڑ کوششیں کرتی ہے. اس وقت بھی یہ حال ہے, تو ناظرین و سامعین ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیجئے, مدد کیجئے اپنے ان بھائیوں کی, ان ماؤں بہنوں کی, ان بچوں کی جو ہمارے ہم قوم ہیں. اور ناظرین ہمارا فرض بھی بنتا ہے کہ ہم ہر قسم کا تعاون ان کے ساتھ کریں, ہر قسم کی مدد جس طریقے سے ہو سکے ان کے ساتھ کریں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ناظرین یہ بھی دیکھا جائے کہ وہ ٹینٹ, چونکہ اس وقت ٹینٹس کی ضرورت ہے, وہ ٹینٹس جو عام طور پر 1000-1200 مل جاتے تھے, اب وہ 5-6 ہزار میں, بلکہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ اس سے بھی زیادہ پیسوں میں مل رہے ہیں. تو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے ہمارے یہاں, وہ چیز مہنگی کیوں ہو جاتی ہے, وہ گراں قدر کیوں ہو جاتی ہے, اس کا بھی خیال رکھیں ناظرین. یہ کمائی کسی کام کی نہیں ہے. COVID-19 میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ ماسک جو یعنی چند روپیوں میں ملتا تھا, پھر وہ کتنا زیادہ مہنگا ہوا, میڈیسنس کتنی زیادہ مہنگی ہوئیں, سینیٹائزرز جو کہ بہت سستے ملتے تھے ان دنوں میں کتنے زیادہ جو ہے وہ مہنگے ہوئے, بلیک مارکیٹنگ ہوئی. تو اس پر بھی ذرا غور کریں. اور ہمارے جو ناظرین اس شعبے کے ہیں, بزنس کے شعبے کے ہیں, جو بڑے ہیں, وہ مل بیٹھ کر یہ طے کریں کہ اس طرح چیزیں مہنگی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ لوگوں کو سستے داموں پہنچنی چاہیے, اور کسی اعتبار سے بھی کہیں پر بھی بلیک مارکیٹنگ نہ ہو. بس میں یہاں پر ایک بات عرض کروں گا کہ جو شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے والد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے یہ وظیفہ
कज़ाए हाजात नकल फरमाया कि जो शख्स मुसीबत में मुबतला हो जाए वो चार रकत नमाज नफिल की नीयत बांधे। पहली रकत में सूरह फातह के बाद ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनस ज़ालिमीन फस्तजबना लहू व नजैनाहु मिनल ग़म व कज़ालिक नुंजिल मुमिनीन ये 100 मरतबा पढ़े। दूसरी रकत में सूरह फातह के बाद 100 मरतबा रब्बी अन्नी मस्सनी दुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। तीसरी रकत में सूरह फातह के बाद 100 मरतबा व उफव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। चौथी रकत में 100 मरतबा हस्बनल्लाहु व निअमल वकील पढ़े और सलाम फेरने के बाद 100 मरतबा रब्बी अन्नी मगलूबुन फंतसिर। नाज़रीन हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ बयान करते हैं कि इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि चारों आयात इसमें आज़म हैं और इनके वसीले से जो दुआ की जाए वो कबूल होती है। तो नाज़रीन इसे ज़रूर पढ़ें। अल्लाह की बारगाह में अपनी कोताहियों की हमें माफ़ी मांगनी चाहिए कि मौला ये हालात हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, इन हालात को हमसे दूर फरमा, और हम अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन हालात से हमें छुटकारा अता फरमाए, हमें खुशियाँ रहमतें बरकतें अता फरमाए।